السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آج میں آپ لوگوں کے لیے بیف شنواری کڑھائی بنا رہی ہوں جو کہ بہت آسان اور بہت جلدی بن جاتی ہے۔ تو اس کو دیکھنے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، بیل آئکن دبا دیجیے تاکہ میری آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفکیشن آپ کو ملتی رہے۔ آدھا کپ سے تھوڑا کم آئل لیا ہے، اس میں 2 ٹیبل سپون میں نے لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالا ہے۔ اس کو میں 1-2 منٹ کے لیے بھونوں گی جب تک اس کا اچھا سا گولڈن براؤن کلر آ جاتا ہے۔ اچھا سا گولڈن براؤن کلر آ جانے کے بعد میں اس میں ڈالوں گی 1 کلو بیف۔ اچھا سا گولڈن براؤن سا کلر آ گیا ہے لہسن ادرک کے پیسٹ کا، تو اب میں اس میں 1 کلو بیف ڈال رہی ہوں۔ آپ یہی ریسیپی جو ہے مٹن کے ساتھ بھی بنا سکتے ہیں، چکن کے ساتھ بھی بنا سکتے ہیں۔ تو یہی ریسیپی فالو کرتے ہوئے آپ مٹن چکن بنا سیک کے ساتھ بھی یہ والی کڑھائی بنا سکتے ہیں۔ تو اس کو 4-5 منٹ کے لیے ہم نے گوشت کو بھوننا ہے، جب تک گوشت کا کلر تھوڑا سفیدی مائل ہو جائے گا تب تک ہم بھونیں گے۔ 4-5 منٹ لگیں گے۔ 4-5 منٹ بھوننے کے بعد پھر میں آپ کو بتاتی ہوں اس میں ہمیں کیا کرنا ہے۔ بہت کم محنت، بہت کم ٹائم میں آپ اتنی مزیدار لذیذ کڑھائی آپ کی بن کے تیار ہوگی کہ آپ اور آپ کے گھر والے حیران ہو جائیں گے کہ اتنی مزے کی کڑھائی، اور وہ بھی بالکل محنت کے بغیر۔ تو 6-7 ٹماٹر لیے ہیں میں نے، ان کو 2 ٹکڑے کیا ہے، ہر ٹماٹر کے 2 ٹکڑے کر لیے، آدھا آدھا کر لیا، اور اس طرح سے آپ کو گوشت کے اوپر ٹماٹر کو سیٹ کر کے رکھنا ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے اس طرح سے سیٹ کر کے کیوں رکھنا ہے، تو اس کا بھی ایک پرپز ہے، ایک مقصد ہے، وہ میں آپ کو ابھی بتاتی ہوں کہ اس طرح سے میں اس کی سیٹنگ کر کے کیوں رکھ رہی ہوں۔ آپ کو بالکل کاٹنے واٹنے کی محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس طرح رکھنے کے بعد 6-7 منٹ اس کو ڈھک کے پکائیں، اس کے بعد یہ کچھ ایسے ہو جائیں گے۔ تو آپ کا ٹماٹر کا چھلکا مزے سے آپ چمٹا لیں اور اس طرح سے سارے ٹماٹروں کا چھلکا اتار لیں۔ تو آپ نے دیکھا کتنی آسانی سے، کتنی بغیر محنت کے ٹماٹر جو ہیں ان کا چھلکا بھی اتر گیا، وہ بلنچ بھی ہو گئے۔ آپ کو الگ سے ابالنے کی، الگ سے بلنچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ الگ سے آپ پانی میں ان کو سیک لگائیں، ابالیں، پھر ان کا چھلکا اتاریں، پھر گوشت میں شامل کریں۔ ڈائریکٹ اس طرح سے کریں، ان کا چھلکا اتاریں، اس کو چمچ کی مدد سے میش کریں اور گوشت میں اچھے سے مکس کریں۔ اب اس کے اندر جو ہے میں ہلدی 1/2 ٹی اسپون اور نمک 1 ٹی اسپون ڈالوں گی اور اس کو اچھے سے مکس کروں گی۔ بہت کم مسالوں میں، بہت کم محنت کے ساتھ بہت مزے کی یہ کڑھائی بنتی ہے۔ آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا، اور آپ کو اچھا لگے، اچھی لگے میری ویڈیو اور یہ کڑھائی کھانے کے بعد آپ کو اچھی لگے، تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اب اس کے بعد میں اس میں 3 گلاس پانی ڈالوں گی اور اس کو ڈھک کے پکاؤں گی۔ تب تک کے لیے پکانا ہے جب تک گوشت گل جائے۔ اس کو ڈھک دیں ہلکی آنچ پہ جب تک ہم اس کو پکائیں گے، جب تک گوشت گل جائے۔ تو میں نے اس کو 1 گھنٹہ پکایا ہے۔ 1 گھنٹے میں گوشت تقریباً گل چکا ہے، تقریباً 80-90% گل چکا ہے۔ باقی ہم اس کو مزید کک کریں گے، اس میں گل جائے گا۔ تو اب میں اس میں 1 ٹی اسپون کالی مرچ، 1 ٹی اسپون بھنا کھٹا زیرہ اور 1 ٹی اسپون کسوری میتھی ڈال رہی ہوں، اور پھر میں ان کو اچھے سے مکس کروں گی، اور ساتھ میں 1/2 کپ دہی ڈال رہی ہوں۔ اس کو اچھے سے مکس کرنا ہے، اچھے سے بھوننا ہے۔ تب تک کے لیے بھونیں گے جب تک دہی کا پانی اچھے سے خشک ہو جائے۔ دہی کا پانی ڈرائی ہونے تک ہم اس کو بھونیں گے۔ اس کے بعد میں اس کو ڈھک کے جو ہے پکاؤں گی 5-6 منٹ۔ اس سے پہلے میں اس میں 1 ٹی اسپون کشمیری لال مرچ ڈالوں گی۔ کشمیری لال مرچ آپشنل ہے، آپ ڈالنا چاہیں تو ڈالیں، نہ ڈالنا چاہیں تو نہ ڈالیں، لیکن اس سے کلر بہت اچھا آتا ہے۔ کڑھائی کا کلر جو ہے بہت شاندار، بہت مزے کا، بہت اچھا لگتا ہے دیکھنے میں۔ اب میں اس کو ڈھک کے 5-6 منٹ پکاؤں گی۔ 5-6 منٹ کے بعد کڑھائی کی شکل ایسی ہو چکی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی شاندار، کتنے کم مسالوں میں اور کتنے مزے کی کڑھائی کی شکل لگ رہی ہے۔ جتنی دیکھنے میں مزے کی لگ رہی ہے، کھانے میں اس سے کہیں زیادہ مزے کی ہے۔ اس کو چیک کریں، گوشت گل چکا ہے، گوشت اچھا سا گلا ہوا ہونا چاہیے۔ تو اب میں اس میں ہری مرچیں ڈالوں گی 4-5 لمبی کٹی ہوئی، ہرا دھنیا ڈالوں گی اور ادرک ڈال رہی ہوں پتلی باریک جولین کٹ کٹی ہوئی، اور اس کو میں اچھے سے مکس کروں گی اور ڈھک کے مزید 4-5 منٹ پکاؤں گی۔ آپ نے دیکھا بہت کم مسالوں اور بہت کم محنت کے ساتھ
اتنی مزیدار بیف شنواری کڑھائی بن کے تیار ہے. اس کے اوپر سے آپ ادرک جولین کٹ اور ڈالیں تاکہ یہ دیکھنے میں اور مزے کی اور خوبصورت لگے. اور آپ کو اچھی لگے تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا, اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئکن ضرور دبائیے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.